السلام علیکم، روز نیوز کے ساتھ میں ہوں حافظ نجم الثاقب، شامل کریں گے نیوز ہیڈ لائنز۔ وزیراعظم عمران خان کا ایران کے صدر حسن روحانی سے ٹیلی فون کی رابطہ، خطے کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال، باہمی تعلقات کو مزید مضبوط کرنے پر بھی اتفاق۔ وزیراعظم کا ایران میں حالیہ دہشت گردی کے واقعے پر اظہار افسوس، مستقبل میں ایران کے دورے کے امکان پر بھی بات چیت۔ ایرانی صدر حسن روحانی نے کہا، خطے میں اقتصادی ترقی کے لیے امن کی کوششیں جاری رکھیں گے۔ وزیراعظم کا نواز شریف کی صحتیابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار، وزیر اعلیٰ پنجاب کو علاج کے لیے بہترین سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت۔ عمران خان کا ٹویٹ، کہا نواز شریف کا ملک میں کسی بھی اسپتال میں بہترین علاج کروایا جائے، وفاقی حکومت ہر طرح سے تعاون کرے گی۔ بلاول بھٹو کو نواز شریف سے ملاقات کی اجازت مل گئی، ذرائع کے مطابق چیئرمین پی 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 بلاول بھٹو سوموار کو نواز شریف سے ملاقات کریں گے، پنجاب حکومت نے پیپلز پارٹی کو اجازت کے حوالے سے آگاہ کر دیا۔ وزیراعظم عمران خان سے وزیر اعلیٰ پنجاب کی ملاقات، عثمان بزدار کی مختلف امور پر بریفنگ، عمران خان کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس، پنجاب کے بڑے اسپتالوں میں شیلٹر ہومز بنانے کی منظوری، وزیراعظم کی سیاحت کے فروغ کے لیے اقدامات کی بھی منظوری۔ عمران خان سے گورنر پنجاب چوہدری سرور کی ملاقات، مختلف امور پر تبادلہ خیال۔ چل جوش دکھا دے تو اور باجا بجا دے تو، میدان سجا دے تو، یہ کھیل دیوانوں کا۔ چل جوش دکھا دے تو اور باجا بجا دے تو، that's a slog, میدان سجا دے تو، short, top edge, کھیل دیوانوں کا۔ سٹی بج کے اسٹیج سچ گیا، کراچی میں آ گیا کرکٹ کا طوفان، نیشنل سٹیڈیم میں چوکوں اور چھکوں کی بارش۔ پی ایس ایل 4 میں اسلام آباد یونائٹڈ نے لاہور قلندرز کو 39 رن سے شکست دے دی۔ Goes big, gets it with some style, he's got 100. Incredible stuff from the left-hander. اسلام آباد یونائٹڈ کے کیمرون ڈیلپورٹ نے حریف بولرز کی درگت بنا ڈالی، طوفانی اننگز کھیلتے ہوئے پی ایس ایل کی تیز ترین سینچری جڑ دی، 11 چوکوں اور 6 چھکوں کی مدد سے 39 گیندوں پر سینچری بنائی، 117 رنز کی لاہور قلندرز کے چھکے چھڑوا دیے۔ آصف علی کی بھی جارحانہ اننگز، 17 گیندوں پر 6 چھکوں اور 2 چوکوں کی مدد سے 50 بنا ڈالے۔ ہیڈلائنز آپ نے جانی، نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت لیتا ہی، مزید کسی بھی خبر کی تفصیلات حاصل کرنے کے لیے وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ روز ٹی وی.com اور دیکھتے رہیے روز نیوز۔